اسپیشل اولمپک میں پاکستان کی کامیابیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ باسکٹ بال کے مقابلے میں پاکستان نے پولینڈ کو شروع ہی سے دباؤ میں رکھا اور اسپین نے پے در پے پوائنٹ کر کے پاکستان کی فتح یقینی بنا دی۔ دیگر کھلاڑیوں نے بھی جیت میں بھرپور کردار ادا کیا۔ کوچ اور غیر ملکی شائقین بھی خوب محظوظ ہوئے۔ ساری محنت ہمارے یہ سر کی ہے جنہوں نے ہمیں سکھایا اور اس مقام تک ہم پہنچے اور آج ہم میچ جیتے ہیں۔ اب ہماری ٹیم جو رائٹ ٹریک پر آ گئی ہے اور اس کی ہمیں بڑی سخت ضرورت تھی۔ I have friends from Pakistan and I came to tell them that I was going to come and cheer for them۔ سوئمنگ کے میدان میں بھی پاکستان نے ایک بار پھر میڈل جیتا۔ آصف در کو اس بار 50 میٹر بیک اسٹروک میں سلور میڈل ملا۔ بہت خوش ہوں میں، بہت خوش ہوں وجیتا ہوں یہاں سے آسان۔ فٹ بال میچ میں پاکستان کی سر توڑ کوشش کے باوجود قسمت اچھی نہیں رہی۔ کھلاڑیوں نے بھرپور کوشش کی مگر اضافی وقت میں بھی کوئی ٹیم گول نہ کر سکی۔ فیصلہ شوٹ آؤٹ پر ہوا اور پاکستان کامیاب نہ ہو سکا۔ اینڈ میں بس پینلٹیز میں انفارچونیٹلی لکی نہیں رہے، لیکن دے گیو اٹ دیئر آل۔ گول کرنے کے قریب قریب آ کر کے دے مسٹ، تو پینلٹی میں آ کر کے پھر دے لاسٹ، مگر بہت اچھا۔ نیکسٹ میچ میں ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس کو جو ہے وہ ڈیورنگ میچ اس کو ون کریں، اس کو پینلٹی تک نہیں لے کے جائیں۔ میچ باقی ہیں اور پاکستان کی جیت کا سفر بھی یقینی طور پر جاری رہے گا۔ کیمرہ مین یوجین کے ساتھ وقار خان، جے نیوز، لاس اینجلس۔